नाज़रीन आदाब, अवधनामा के प्रोग्राम अखबारों की दुनिया में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है आयतुल्लाह सैयद हामिदुल हसन साहब का मजमून। किसी मौजू पर हफ्तावार मुसलसल 100 किस्तें लिखना यानी 700 हफ्तों तक मफाहीम कुरान की तफसील, तशरीह, तवज़ीह और ताबीर को आयात कुरानी, अहादीस पाक, अक़वाल अइम्मा मासूमीन और तारीख़ इंसानी की रोशनी में हालात हाजरा के तनाजुर में बरजस्ता और दिलचस्प अंदाज में बयान करना जुए शीर लाने से कम नहीं है। लेकिन यह कार महाल अंजाम दिया है आयतुल्लाह सैयद हामिदुल हसन ने। कुरान करीम इंसान और इंसानियत के तहत ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द के उन्वान से 10वीं किस्त और उनके सिलसिलेवार मज़ामीन की 100वीं किस्त आज अवधनामे के सफ़े की जीनत है। हम उन्हें दिली मुबारकबाद पेश करते हैं और उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि उन्होंने इस अहम मौजू के लिए अवधनामा के सफ़हात को मुंतखब किया। उनके मज़ामीन इल्मी, मंतिकी, तहक़ीक़ी और मुदल्लल होने के साथ साथ ज़बान की रवानी, उस्लूब की शगुफ्तगी और अदब की चाशनी से भी मुज़य्यन होते हैं। जनाब के इन मज़ामीन की अहमियत का अंदाज़ा इसी अम्र से हो जाता है कि जब अवधनामा ने जगह की किल्लत के पेश नज़र एक हफ्ता उनके मजमून को किस्तवार किया तो दूर दराज से फ़ोन और सोशल मीडिया के जरिए इस बात का इसरार किया गया कि मौलाना हामिदुल हसन के मजमून का क़ारीन को बेसब्री से इंतज़ार रहता है, इसे किस्तवार न किया जाए क्योंकि इससे तशनगी रह जाती है और बात भी मुकम्मल नहीं हो पाती। आयतुल्लाह हामिदुल हसन साहब के हम जहत मालूमाती और इल्म ज़बान और अदब से मुज़य्यन मज़ामीन का सिलसिला जारी है। पेश खिदमत है आज का मजमून कुरान करीम इंसान और इंसानियत के तहत ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द की 10वीं किस्त और उनके मजमून की 100वीं किस्त। आयतुल्लाह सैयद हामिदुल हसन लिखते हैं कि सिलसिले मज़ामीन में हम जब इस किस्त नंबर 100 तक पहुँचे और ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द की 10वीं गुफ्तगू तक आए तो एहसास हुआ अवधनामे में हर जुमे को तकरीबन 2 साल से जो लिखा जा रहा है ये किस्त जिस दिन शाये होगी वो बहुत अहम दिन होगा। अजीब इत्तेफाक है कि इस मजमून के लिए ये अदद 100 इसलिए भी याद रहेगा कि उसकी निस्बत उस दिन से हो जाएगी जिसे शब बारात से याद किया जाता है और वो दिन इसलिए बेहद अहम है कि जिसकी आमद से मंसूब है वो दुनिया से हर फसाद को ख़त्म करने आएगा। और जब वो आज से तकरीबन 1186 साल पहले इस दुनिया में आए तो करीबी लोगों ने देखा कि उनकी ज़ुबान पर कुछ कलिमात जारी हैं। गौर किया तो मालूम हुआ वो नौ मौलूद ये फरमा रहे हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अन्न जद्दी रसूलुल्लाह व अन्न अबी अमीरुल मुमिनीन व सय्यद रसूलिल्लाह। सब ने देखा कि उनके दाहिने हाथ की कलाई पर एक इबारत चमक रही है। लिखा था जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। और ये सिर्फ एक इबारत नहीं, ये कुरान करीम की वो आयत है जो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक पर मक्का वापसी पर फतह मक्का के मौके पर खाने काबा में कदम कदम पर जारी थी। हक आ गया, बातिल गया और बातिल तो जाने वाला ही है। हम यहाँ इतना लिख लें कि वो आए, वो पर्दे गैब में गए, वो मौजूद हैं, वो जाहिर होंगे। इकरार और इनकार के दरमियान फैसला आसान है कि खुशकिस्मत कौन होगा और उससे महरूम कौन। अच्छी बातों, अच्छी शख्सियतों से इकरार और वाबस्तगी खुद ही एक नेमत बन जाती है और बुरी बातों और बदतर अफराद से रिश्ते बदकिस्मती बनकर साथ साथ रहते हैं। ये अपनी अपनी जगह समझने के अंदाज हैं। क्या हम और आप ये नहीं देखते कि फूल दरख्तों पर खिलते हैं तो वो उड़कर कहीं नहीं जाते, वो दरख्तों पर, शाखों पर अपनी अपनी जगह खिले रहते हैं। उनकी खुशबू फजाओं में उन्हीं तक जाती है जिनका उस फूल और उसकी खुशबू से कोई रिश्ता होता है। और फिर हर तरह के परिंदे, तितलियां, शहद की मक्खियां परवाज करती हुई उन तक आती हैं। कभी हम गौर करें, खूबसूरत परिंदों की परवाज की मंजिल शाखों पर खिले फूलों से होती है। क्या कभी देखा उन फूलों की तरफ सांप बिच्छू दौड़ते भागते चले आ रहे हों? समंदरों की गहराइयों में पड़ी हुई सीपियां हर वक्त सतह समंदर पर नहीं आ जाती। वो जानती है कि बरसते पानी में भी कौन से कतरे उसके लिए हैं और कौन से नहीं। मोती सभी नहीं बन जाते। यूं ही तारीख के सफर में मुसाफिरों के कारवां रवा दवा हैं। ये उनका इंतखाब कि मीर कारवां वो किसे माने और वो कौन हो जिनसे वो खुद को दूर रखें। यह मजमून जिस दिन पढ़ा जाएगा वो एक ऐसी ही हस्ती की आमद से मंसूब है कि जिसे आलम इस्लाम हुज्जत असर हज़रत इमाम मेहदी इमाम मोहम्मद के अलकाब और नामों से जानता है। हम किसी भी अकीदे या मजहब में हो, हम किसी भी सिन्न साल के हों, हम किसी भी मुल्क के रहने वाले हों, हम किसी भी कौम से हों, हम आलिम हों या जाहिल, हम हाकिम हो या आमतुन्नास, हम दौलतमंद हो या फकीर, हम ताजिर हो या भिखारी, हम कवी हो या कमजोर, हम सेहतमंद हो या बीमार, क्या किसी ने उस बदतरीन दुश्मन को देखा है जो आज हर तरफ अपनी दहशत फैलाए हुए है, जिसने आज की तारीख तक हमारी दुनिया के लाखों लोगों की जिंदगी हराम कर रखी है। इसे अगर मशीनी निगाहों से माहिरीन ने देखा भी तो बस देख ही सके, कोई उससे ये न पूछ सका तू कहां से आया, कैसे आएगा, कैसे जाएगा और कितना नुकसान पहुंचाएगा। इस
دنیا میں ہزاروں سال سے یہی سب ہوتا رہا ہے. ہر دور ہر وقت کے اعتبار سے اس کا انداز الگ تھا. اگر 1000 سال 3000 سال 4000 سال پہلے کے کسی انسان کو ہم آج لے آئے اور اس سے پوچھیں تمہارے دور اور تمہارے زمانے میں تم میں سے ہزاروں انسان مچھروں کے مقابل کچھ نہ کر سکے, ایک مچھر نے تم میں سے ہزاروں کو مار ڈالا, تم کتنے جاہل تھے, ان سے خود کو بچا نہ سکے, ہم کو دیکھو ہم نے مچھروں سے پیدا ہونے والے مرض کو ختم کر دیا. تمہارے دور میں تم مینڈک چوہوں ٹڈیوں کا مقابلہ نہ کر سکے. ہم آج کتنی ترقی کے دور میں ہیں, جب ہم نے ان سب پر قابو پا لیا ہے تو شاید وہ 4000 سال پہلے حضرت موسیٰ کے دور کا انسان کہے گا اپنے اپنے وقت کی بات ہے, ہم ان کے مقابل جاہل تھے اور تم کو اندیکھے جرثومہ کورونا نے جاہل ثابت کر دیا ہے. آج کی بھیانک خاموشی میں ہم صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا فریضہ بس 2 باتوں میں ادا ہونا ہے. نمبر 1, ہر حکومت جو کہے اور اس کے میڈیکل ادارے جو کہیں ان کی پابندی کی جائے. نمبر 2, ہماری مذہبی زندگی سے جو ہمیں معلوم ہو اس پر عمل کریں تاکہ سکون قلب کی دولت ضائع نہ ہو. مذہب نے اسی لیے اور قرآن کریم نے اس کے سبب ایسے تمام انسانوں کو سمجھایا کہ انسانیت کا شرف بس اسے نہ سمجھ لینا کہ تم بڑی دولت والے ہو گئے, انسانی فخر اس میں نہ سمجھنا کہ تم بڑے علم والے ہو گئے, اور انسانی عظمت بس اسی کو نہ سمجھ لینا کہ تم دوسروں پر حاکم بن گئے. اگر تمہاری دولت دوسرے ضرورت مندوں تک پہنچائی جا سکے تب تو اس دولت کی قیمت ہے, ورنہ الہی خزانوں میں سمندروں میں پڑی قیمتی موتیوں کو اپنے اندر چھپائے ہوئے لا تعداد سیپیاں ہیں. اس کے خزانوں میں نہ جانے کتنے پتھروں کے سینوں میں قیمتی ہیرے چھپے پڑے ہیں, اور اس کے خزانوں میں بے شمار پہاڑی چٹانیں ایسی ہیں جن میں سونا جواہرات وغیرہ دفن ہیں. دولت یہ سب ہیں مگر بے قیمت. اس کی قیمت اسی وقت ہے جب وہ کسی پر ظاہر ہو جائے اور اس کے قبضے میں آ جائے. یوں ہی کسی دولت مند کے پاس دولت بے قیمت ہوگی اگر وہ ضرورت مندوں کے کام نہ آ سکے. اسی طرح علم بھی ایک دولت ہے, اسے حاصل کر لینا اور ہے, اور حاصل کر کے اس میں ناواقف لوگوں کو بھی شریک کر لینا اور ہے. یوں ہی حکومت, سلطنت, تاج تخت والے وہ فرائض بھی تھے جو ہزاروں پر حکومت کرتے تھے, اور وہ فرائض بھی ہیں جو دنیا کے عجائب گھروں میں بے جان لاشیں بن کر لوگوں کی نمائش کے لیے خاموش میت بن کر لیٹے ہوئے ہیں, اور اب نہ ان کے سر پر کوئی تاج ہے, نہ گلے میں قیمتی موتیوں کا ہار, اور نہ جسم پر ہیرے جواہرات سے جگمگاتے لباس. کبھی ہمارے لکھنؤ میوزیم میں جو قیصر باغ میں اور اس وقت کے انڈین ٹاکسیکالوجی ریسرچ سینٹر ITRC کی عمارت سے قریب تھا, اور اب وہاں سے خود لکھنؤ زو عجائب گھر ہی کے رقبے میں ایک عمارت ہے, وہاں 2 ممی ہزاروں سال پرانی میتیں لائی گئی تھیں. یہ بات شاید 65 سال پرانی ہے, ہم بھی دیکھنے گئے تھے, بلکہ کچھ مدت بعد اس وقت کی حکومت کی اجازت سے اس وقت کے میڈیکل ماہرین نے ان میں سے ایک میت پر سے ان کیمیکل پٹیوں کو ہٹانا چاہا جو اس میت کے تمام جسم پر لپٹی گئی تھی. بطور تجربہ پہلے اس میت کے دونوں پیروں کے انگوٹھوں کو کھولا گیا کہ دیکھیں کیا نتیجہ سامنے آتا ہے, تو مختصر مدت میں ہی اس کے انگوٹھوں کا گوشت خراب ہونا شروع ہو گیا. بعد میں کیا کیا ہوا معلوم نہ ہو سکا, البتہ اتنا لکھیں تو بہتر ہے قبل مسیح حضرت عیسیٰ کی ولادت سے بھی تقریباً 2000 سال یعنی مجموعی طور پر آج سے تقریباً 4000 سال پہلے وہ کون سے ماہرین تھے جنہوں نے یہ کیمیکل استعمال کیے, وہ کیسے ماہر تھے جنہوں نے ہزاروں سال پہلے یہ چٹیاں کپڑا یا جو کچھ بھی ایجاد کیا, وہ کیسے ماہرین تھے جنہوں نے یہ خوبصورت صندوق بنائے جن میں یہ لاشیں رکھی گئیں, وہ کون لوگ تھے جن کا عقیدہ کیسا تھا کہ یہ لاشیں کبھی زندہ ہو سکیں گی, وہ کون لوگ تھے جن کی مرضی یا جن کے حکم پر یہ سب کام کرنے والے یہ سب کر رہے تھے. صندوق, کیمیکل, چٹیاں, سلیقے سے تمام جسم پر انہیں لپیٹنا, کتنی مدت میں یہ سب کام ہوا ہوگا کہ مرنے والے کا جسم خراب ہونے سے پہلے یہ سارے عمل مکمل ہو جائیں, اور اب تقریباً 4000 سال بعد یہ 2 میتیں اور ہم سب ان کا تماشا دیکھنے والے. مولانا آخر بعد میں لکھتے ہیں کہ یہاں اسے ہم دیکھیں کہ فساد فی الارض, زمین پر فساد کرنے والے بھی ہمیشہ رہے, لیکن ان کے فساد کو اور اس کے اثرات کو مٹا دینے والے بھی ہمیشہ آتے رہے. فرق بس اتنا ہے کہ ہر دور کا فسادی خود اپنی ہی فساد کی بھڑکائی آگ میں اس طرح جلتا رہا کہ سوائے چند کے باقی کے نام بھی آج دنیا نہیں جانتی, لیکن جو اس فسادی قوت کو ختم کرنے اٹھے ان کے نام ہزاروں سال بعد بھی تاریخ میں الگ الگ انداز سے موجود ہیں, اور اسے ہم اس احساس سے دیکھیں کہ نورانی شخصیتوں کی بارگاہ میں ہم بھی ایک عقیدت مند کی طرح حاضر ہیں. مولانا مضمون کے آخر میں لکھتے ہیں کہ صفائی اور نظافت اور ہے, اور طہارت اور پاکیزگی اور ہے, اور مذہب جب دونوں کی تعلیم دیتا ہے کہ صفائی بھی رہے طہارت بھی رہے تو وہ ایک تیسری تعلیم بھی دیتا ہے, ان دونوں کے ساتھ ساتھ ایک تیسری طہارت بھی ہے, اور وہ ہے اندرونی طہارت, انسان کا اندر سے پاک صاف رہنا. اور یہ اندرونی طہارت اسی کو ملتی ہے جو ظلم سے دور رہے, جو لوگوں کے حق کو چھیننے کو برا سمجھے, جو فساد سے نفرت کرے, مجبور اور مظلوم کی مدد کرے. اور 15 شعبان کا پیغام بھی یہی
چاہیے۔ یہ دن ان کی آمد سے بھی وابستہ ہے جو ہماری دنیا کو ہر ظلم اور فساد اور ہر ظالم اور فسادی سے نجات دلائیں گے۔ آئیے اس دہشتناک وقت میں ہم ہر اس بات پر عمل کریں جو ہمارے ملک کے طبی ادارے ہم سے کہیں، اور اس 14-15 شعبان میں دعا کریں کہ ظلم و فساد کے مقابل ہم ایسے رہیں کہ نہ ہم ظالم کہلائیں نہ فسادی، ہم انسانیت سے وابستہ اچھے انسان سمجھے جائیں، اور ہم تمام انسان جو اس وقت دنیا میں کہیں بھی ہیں اس موذی مرض کورونا سے نجات پائیں۔ آمین۔